13 जनवरी 2023 को मुझे एक कॉल आती है और कॉल मेरे एक दोस्त की होती है। वो मुझसे पूछा, वैसे भाई सुनाएं क्या हाल चाल है, उठ गए हैं? सुबह तकरीबन 10 बजे की कॉल होती है। तो मैंने बोला जी भाई अल्लाह का शुक्र है, आप बताएं। तो उसने बोला भाई बाकी सब तो ठीक है, तो 10-15 दिन हो गए हैं। उसकी जो ज़मीन है जिधर उसने जनवरी में फसल जो हमारी तरफ होती है गंदम की होती है, तो जो गंदम उसने उगाई हुई है वो 15-20 दिन हो गए हैं। कोई रेगुलर कोई जानवर रात को आते हैं, काफ़ी ज़्यादा वो डैमेज कर रहे हैं, तबाह कर रहे हैं। तो मैंने तो खैर उसकी ज़मीन देखी हुई थी, वहाँ पे हम तीतर का शिकार भी करते हैं। तो वो इस तरह का है एरिया कि वो बिल्कुल जंगल के साथ है। उसकी जो ज़मीन है वो 800-900 कनाल है तकरीबन, और सेंटर में है। उसके लेफ़्ट साइड के ऊपर भी जंगल है, राइट साइड पर भी जंगल है, और वो जंगल बिल्कुल जो है समझ लें कि जंगली सूअर से भरा हुआ है। तो वो रात को इधर वाले भी आ जाते हैं, इधर वाले भी आ जाते हैं। तो उसने मुझे बोला कि वैसे भाई बहुत अब तो नुकसान कर रहे हैं, तो कुछ समझ नहीं आ रही क्या करें। तो मैंने उनको बोला यार मुझे आइडिया नहीं है ये क्या सीन है वाइल्ड लाइफ का, सूअर को मारने का अलाउ भी है नहीं है। तो मैंने उसको खैर नंबर दिया, वो KPK का एरिया है। मैंने बोला कि यार आप रब्ता करो, ये वाइल्ड लाइफ वाले हैं, उनको बताओ क्या बोलते हैं। तो उसने उनको कॉल की, तो आगे भाई बोलते हैं कि यार हम अब क्या कर सकते हैं, आप इनका खुद ही बंदोबस्त करें, क्योंकि नुकसान कर रहे हैं तो आप मार सकते हैं इनको। तो फिर उसने मुझे वापसी कॉल करता है कि वैसे भी इस तरह बात है। उन्होंने बोला कि यार आप खुद मारो, हम तो कुछ नहीं कर सकते। ऑफ कोर्स वो क्या कर सकते हैं रात को, अब एक चीज़ जो 10-11 बजे आती हो, वो भी जनवरी में सर्दियों के रातें कौन अब काट सकता है और कौन आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकता है इस तरह की। और वाइल्ड लाइफ का मेरे ख्याल से ये काम भी नहीं है, वो आपको खुद ही करना पड़ता है। तो उसने बोला कि यार वैसे भाई आप कुछ करो इस तरह का कि मार लो, तो मार सकते हो नहीं मार सकते। मैंने कहा यार मार तो लेंगे, कभी पहले मैंने ट्राई नहीं किया, लेकिन इंशाल्लाह वैसे तो मुझे यकीन है कि 100% हम गिरा देंगे। तो वो बोलता है कि एयर गन से मारेंगे या शॉट गन से। तो मैंने उसको बोला कि यार मैं जो है, क्योंकि मुझे नहीं पता कितना करीब ये आने देता है ना सूअर रात में, तो इसके मुताबिक मुझे लगता है कि मैं एयर गन पे मुझे अपना भरोसा है, मैं एयर गन से ही मार लूँगा ना। तो जब ये बात करते हैं तो फिर मेरी गन उस वक्त थी P35, अभी भी वही है। उसके ऊपर ऑलरेडी जो है मैंने GSB का 18 ग्रेन पैलेट सेट किया हुआ था, काफ़ी छोटा पैलेट है। तो आपको काफ़ी दोस्तों को पता होगा 18 ग्रेन टोटल उसका वज़न होता है, 1 ग्राम कुछ से ज़्यादा बनता है। तो वो मैंने सेट वगैरह की, गन को ज़ीरो किया 50 यार्ड के ऊपर, और 50 यार्ड में काफ़ी अच्छा ग्रुप था। बाकी हेड शॉट हमने लेना था सूअर का, कि मतलब हेड शॉट से उसने गिरना था एयर गन से, बाकी उसने नहीं गिरना था ना किसी सूरत भी। तो मैंने तैयारी वगैरह करी उसी दिन ही, गाड़ी वाला 2-4 दोस्त भी मैंने उठा लिए साथ में कि भाई चार चलो चलते हैं, सूअर मारना है ये वो। उधर हम पहुंच गए जी। तो उधर हमारे पास जो है उनके पास पहले तो हम देरे में पहुंचे, उधर खाना वगैरह खाया, उनसे सिचुएशन देखी। जो ज़मीनें थी वो डैमेज हुई थी काफ़ी ज़्यादा फसल, क्योंकि वो एक जो है ग्रुप नहीं था, काफ़ी ग्रुप थे और डिफरेंट स्पॉट्स पे आते थे। किसी जगह 5 आ रहे हैं, किसी जगह 10 आ रहे हैं, इस तरह सीन था। तो वो जो कांटे वाला जंगल है, मैंने उनसे पूछा यार कुत्तों का लोग शिकार करते हैं सूअर का, वो बोलते हैं कि ये भी इधर नहीं हो सकता, क्योंकि कांटा वहाँ पे जो है 2 इंच 3 इंच 2.5 इंच इस तरह कांटा है। इवन बंदा अंदर घुस नहीं सकता, बिल्कुल दीवार की दीवार बनी, इतना कोई घना जंगल। तो मैंने बोला यार ये तो फिर बाहर निकलेंगे ही तो मरेंगे रात में, क्योंकि दिन में ऐसी चीज़ है ये निकलता नहीं है, निकलता भी है तो ये 150-200 यार्ड पे भी करीब नहीं आने देता, क्योंकि दिन में कई बार हमें नज़र आ जाते हैं लेकिन करीब ये कभी नहीं आने देते। तो बहरहाल जैसे जैसे अंधेरा हुआ, वहाँ पे जो उनकी रूटीन थी वो मतलब कि अंधेरे के बाद ही आना शुरू हो जाते हैं, गंदम की फसल खाना, फिर उसमें भागना, फिर उसमें लेट जाना। तो इस तरह जो है ना फसल काफ़ी ख़राब की हुई उन्होंने। तो जैसे हम निकले, 4 एक बंदे हमारे साथ, जो बंदे 2-3 थे वो बिल्कुल न्यू थे ना, रात के शिकार हमने तो खैर क्यों है, तो वो जो है बंदे बिल्कुल नए थे। खरगोश के शिकार अब वैसे ओवरऑल हम रात में करते हैं, तो कुछ ना कुछ तो हमें एक्सपीरियंस है। तो जो नए बंदे हैं वो बिल्कुल उनको ना समझ चलने की, क्योंकि शिकार के अंदर आपको बड़ा चुप करके जाना पड़ता है, और रात का शिकार तो और ज़्यादा आपको खामोशी, सर्दियों की जो रातें होती हैं उसमें तो बहुत आपको खामोश रहना पड़ता है, आवाज़ बड़ी दूर तक जाती है।
تو جیسے ہم نے واک کی، تقریباً کوئی 5 منٹ کی واک ہوگی، جیسے واک کی پہلا ہمیں گروپ مل گیا نا، وہاں پہ اسپاٹ کر لیا، میرے پاس اسکوپ وغیرہ تھی، آئی آر اسکوپ تھی، تو بہرحال ہم نے دیکھ لیا، گروپ تھا تقریباً 150 یارڈ پہ. تو وہاں پہ ایئر گن کا آف کورس ہم نے نہیں شاٹ لینا تھا، تو میں نے قریب جانے کی کوشش کی. پیچھے جو 4 بندے 5 وہ بھی ساتھ میرے، تو میں نے ان کو بولا یار رک جاؤ، مجھے نہیں پتہ کیا سسٹم ہے ان کا، قریب آنے دیتے نہیں آنے دیتے. تو وہ کوئی تقریباً گروپ ہوگا کوئی 13 کے 14، ٹھیک ہے، 13 کے 14 ایک ہی فصل میں کھڑے تھے، فیڈ کر رہے تھے، سارا کچھ اس طرح نا. آہستہ آہستہ میں نے واک کی، کرتے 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 تقریباً 80-70 یارڈ پہ ہم آ گئے، ٹھیک ہے. لیکن میں کمفرٹیبل نہیں تھا، میں چاہ رہا تھا کہ بھئی اور بھی ہم قریب آ جائیں. تو لیکن جیسے 70 سے میں نے 2-4 قدم آگے بڑھے، تو وہ ان میں سے ایک بڑا نر جو میل کافی بڑے سائز کا، جو میرے خیال سے ان کا گروپ لیڈر تھا، وہ ادھر واک، اس کو سمیل آ گئی، آواز آ گئی، موسٹلی اس کو آواز ہی آگے ہوگی، کیونکہ ہوا جو ہے نا رات کو ہمارے اس طرف سے چل رہی تھی، اس طرف کی نہیں تھی، تو ان کو اسمیل نہیں گئی ہوگی. تو وہ آیا، ہم رک گئے، آیا اور تقریباً 40 یارڈ تک آ کے دیکھ کے پھر بھاگا، اور اس نے آواز کی، اس کے ساتھ جو گروپ تھا وہ سارا بھاگ گیا. اچھا، تو یہ ہمیں پتہ چل گیا کہ یار یہ مسئلہ ہے، 70 یارڈ کے تک، 65 یارڈ تک یہ آپ کو نہیں آنے دیتے نا قریب. تو ویسے تو 70 تک بھی میں شاٹ لے سکتا تھا، لیکن کمفرٹیبل میں نہیں تھا، کیونکہ بڑا جانور ہے، اگر ذرا بھی آپ کا نشانہ ادھر ادھر ہو گیا تو اس نے گرنا نہیں ہے، زخمی ہو جانا ہے، اور ہم چاہ رہے تھے کہ آن دا اسپاٹ چیز گرے نا. میں نے فائر ہی نہیں کیا، نہ شاٹ لیا ہم نے. تو چلیں کوئی بات نہیں، اس ایریے میں ویسے اتنے زیادہ تھے. تو پھر ہم آگے ہم چل پڑے. تو آگے ہم گئے تو تقریباً کچھ 7 ہم نے نا اور اسپاٹ کر لیے، کوئی 5-10 منٹ کے واک کے بعد، مطلب اتنا سور ہے وہاں پہ. تو وہاں پہ ہم گئے تو قریب وہ کافی دور تھے، 400 یارڈ تھا. قریب جاتے جاتے 150 یارڈ پہ میں نے ان کو بولا بھئی آپ بیٹھ جاؤ. اور 2 بندے جو ہے وہ ویسے ڈرے ہوئے تھے، بھئی سور ہے کوئی اوپر ہی نہ چڑھ جائے. تو میں نے ان کو بولا یار آپ بیٹھ جاؤ. ان کو میں نے وہ بیٹھ کے جنگل، یہ جنگل ہے جی اور یہ زمینیں ہیں، جنگل کے بالکل بارڈر کے ساتھ بیٹھ گئے، ٹھیک ہے. اچھا، وہ اس وقت میری سمجھ میں بھی نہیں آیا کہ اگر سور بھاگتا ہے تو اس نے جانا ہی جنگل کی طرف ہے نا. تو چلیں وہ آگے کی بات ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں. تو 2 بندے، میں اور ایک اور میرا دوست، ٹھیک ہے جی. 2 گنز بھی تھی میرے پاس، شارٹ گن بھی تھی سیفٹی کے لیے، کہ یار کہیں نہ کہیں اوپر آ ہی جائے تو شارٹ گن سے تو مار لیں، کیونکہ ایئر گن اس نے کیا کرنا ہے. تو آہستہ آہستہ جی، آہستہ آہستہ چلتے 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 اراؤنڈ اباؤٹ 50 یارڈ پہ میں پہنچ گیا، ٹھیک ہے. اور وہ 50 یارڈ پہ اس طرح پہنچا کہ سور کا جو گروپ تھا اور اس کے میرے آگے بھی درخت تھے، ٹھیک ہے. تو مطلب کہ ڈائریکٹ وہ مجھے نہیں دیکھ سکتے تھے، جھاڑیاں وغیرہ تھیں اس طرح، کوئی زیادہ نہیں تھی لیکن تھوڑی بہت ہی تھیں، اس لیے مجھے قریب آنے دیا انہوں نے. تو جو ہے قریب پہنچ گئے، 50 یارڈ کے اوپر میں نے ٹارگیٹ کیا. پہلا سور جو بھی مجھے نظر آیا، میں نے اس میں یہ نہیں دیکھا کوئی بڑا ہے یا چھوٹا ہے، کس کو ہم نے مارنا ہے. 50 یارڈ پہ جو ہے میں نے شاٹ لیا، اور بالکل آئیز اور جو ہے ایئر، کان اور جو ہے آنکھ کے درمیان میں نا جو ہے میں نے شاٹ لیا، بالکل پرفیکٹ، میری گن 0 تھی، اور آن دا اسپاٹ سور گر گیا، ٹھیک ہے جی. لیکن جو اس کے ساتھ 6-7 اور تھے تو وہ سب بھاگے. اور یہ جب فصل کے اندر بھاگتے ہیں تو اس طرح لگتا ہے کہ پورے گھوڑے بھاگ رہے ہیں نا. بھاگے اور پیچھے جدھر میرے دوست بیٹھے تھے انہی کی طرف سارے بھاگ پڑے. تو رخ وہی تھا، لائٹ بھی ان کے پاس نہیں تھی، ٹارچ بھی نہیں تھی، جو پیچھے بندے بیٹھے تھے بالکل اندھیرا. کوئی ان کے ساتھ سے گزر رہے ہیں، کوئی 2 فٹ سے گزر رہے ہیں، کوئی 7 فٹ سے گزر رہے ہیں، مطلب کہ سارے ان کے ساتھ سے ہی گزرے ہیں نا. تو وہ بڑا ڈر گئے پچھلے بندے. تو خیر ان کے ساتھ تو بڑی بری ہوئی، مطلب کہ بہت ڈر گئے. خیر بچت ہو گئی، کوئی مسئلہ نہیں ہوا، یا کسی کو وہ زخمی وغیرہ کوئی نہیں ہوا. تو بہرحال ان کو میں نے بلا لیا کہ یار آ جاؤ، اب سور ہم نے گرا دیا ہے. تو سور کا فوٹو آپ کو میں دکھا دیتا ہوں. تو یہ ہم نے سور مارا تھا، اور آپ فصل دیکھیں اس نے کیا کیا ہوا ہے نا، آس پاس فصل آپ دیکھیں کتنی ڈیمیج ہے. تو بہرحال یہ ایک سٹوری تھی، میں نے کہا بتانی چاہیے دوستوں کو کہ اس طرح بھی ہوتا ہے.
اور ایئر گن سے بھی سور مار سکتا ہے اگر آپ کا صحیح نشانہ برین شاٹ لے سکیں. اگر دماغ کے اندر چھرا چلا جائے تو اس کا دماغ کام چھوڑ جاتا ہے. اور اس کو جب میں نے مارا تھا اس نے 2 قدم بھی نہیں بھرے, بس بالکل زمین پہ بیٹھ گیا تھا. تو اس کے علاوہ جی ابھی اگر آپ اور بھی اس طرح کی انٹرسٹنگ سٹوریز, ہنٹنگ سٹوریز جاننا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں. میں انشاءاللہ اور بھی لے کے آؤں گا. اور کچھ عرصے تک ہم پھر پلان کر رہے ہیں سور کا شکار پراپر ایک ہنٹ کریں گے. اور وہ ادھر دوست ہیں ان کا ہے باغ کھجور کا, تو وہ کافی جو ہے نقصان کرنے آتے ہیں, اور وہ مہینے 1.5 تک جو ہے ادھر میرے خیال سے شروع ہو جائے گا شکار. تو وہ ایک پلان ہے, وہ انشاءاللہ لازمی کریں گے. تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. کامنٹ لائک ضرور کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.